السلام علیکم ویورز آپ لوگ دیکھ رہے ہیں مسٹر ایس ایف جے شارٹ یونیورس آج کا ہمارا اوپین ہے آرٹیکل ہے یاسر محمد خان کا قیمتی ذخائر کھڑیوں کے دام قیمتی ذخائر کھوڑیوں کے دام یاسر محمد خان کا آرٹیکل ہے ضرب مومن نیوز پیپر میں شائع ہوا تھا آئیے چلتے ہیں اس آرٹیکل کی طرف سکندر اعظم تین سو چھبیس قبل مسیح میں اس خطے پر حملہ آور ہوا تھا اس کی لشکر نے ہندو کش سے لے کر پنجاب تک کا سارا علاقہ فتح کر لیا تھا اس علاقے پر قبضے کے بعد سکندر اعظم ایک عرصہ تک پنجاب میں قیام پذیر رہا اس کے ساتھ موسمیات کے ماہر بھی تھے اور ماہرین ارضیات بھی سکندر اعظم ہمیشہ ان لوگوں کو اپنے ساتھ رکھتا تھا اس نے جہلم میں قیام کیا تو اس وقت بھی ماہرین ارضیات اس کے ساتھ تھے اور انہوں نے اس علاقے میں مادنی ذخائر کی تلاش شروع کر دی وہ مادنیات کی تلاش میں کیوڑا تک پہنچ گئے تلاش کے دوران انہیں کیوڑا میں نمک کے وسیع ذخائر ملے اور یہ اس خطے میں مادنی ذخائر کی پہلی تھی یہ ذخائر آج بھی ایک سو دس کلومیٹر علاقے پر محیط ہیں آج بھی دو سو بیس ملین ٹن ذخائر یہاں موجود ہیں اور ہم ہر سال اس کان سے چھیالیس لاکھ پچاس ہزار ٹن نمک نکالتے ہیں کیوڑا میں نمک کے دنیا کے دوسرے بڑے ذخائر ہیں اور ہم ان ذخائر سے پوری دنیا کو نمک سپلائی کرتے ہیں یہ تو صرف ایک ذخیرہ ہے جبکہ قدرت نے پاکستان کو بے تحاشا مادنی ذخائر سے نواز رکھا ہے اگر ہم چند بڑے ذخائر کا جائزہ لیں تو ان میں داتی کوئلہ کے وسیع ذخائر موجود ہیں پاکستان میں اس وقت کوئلے کے ایک ہزار چار سو پچہتر ملین ٹن ذخائر موجود ہیں سن میں ایک لاکھ چورسی ازار ایک سو تیئیس ملین ٹن پنجاب میں دو سو پینتیس ملین ٹن اور بلوچستان میں چھ سو سترہ ملین ٹن کوئلہ موجود ہیں بلوچستان کا ایک علاقہ ہے چمالنگ جہاں بھی کوئلے کے بےتحاشا ذخائر موجود ہیں یہاں پانچ سو میل ٹن کوئلہ موجود ہیں اور یہ ایشیا کا کوئلے کا سب سے بڑا ذخیرہ ہے اس منصوبے پر دو ہزار چھ میں کام شروع ہوا دو ہزار سات میں اس کی پیداوار شروع ہوئی اب تک اس کام سے شوریہ پانچ ملین ٹن یعنی چھ ارب روپے مالیت کا کوئلہ نکالا جا چکا ہے اور اس کام میں ابھی بھی دو ہزار ارب ڈالر مالیت کا کوئلہ موجود ہے یہ ساٹھ کلو میٹر لمبی اور بیس کلو میٹر چھوڑی پٹی ہیں اور یہاں ستر ہزار لوگ کام کر رہے ہیں اس طرح آپ سٹیل کو لے لیجیے پاکستان میں اس وقت ساڑھے نو ملین ٹن سٹیل کے ذخائر موجود ہیں صرف چنوٹ میں ایک سو نو ملین ٹن کوئٹہ میں دو سو ملین ٹن کالا باغ میں تین سو ملین ٹن دلبن میں دو سو ملین ٹن اور چار کے پہاڑوں میں سو ملین ٹن کے ذخائر موجود ہیں اس طرح پاکستان لوح پیدا کرنے والے ممالک کی فہرست میں پینتیسویں نمبر پر ہیں ہمارے پاس دو سو پچاس ہزار ٹن لوہے کے ذخائر موجود ہیں کاپر ہے پاکستان کاپر پیدا کرنے والے ممالک کی فرصت میں انتیسویں نمبر پر ہیں ہمارے پاس اٹھارہ ہزار سات سو ملین ٹن کاپر کے ذخائر ہیں سونا دنیا کی مہنگی ترین دات ہے پاکستان سونا پیدا کرنے والے ممالک میں دنیا کا چالیسواں بڑا ملک ہے ہمارے پاس چونسٹھ اشاریہ چار ٹن سونے کے ذخائر دریافت شدہ ہیں ہمارے پاس گیس کے انتیس ہزار سات سو نوے بلین کیوبک فٹ ذخائر ہیں تیل کی تین سو چھبیس ملین بیرل ذخائر ہیں اس طرح واٹر ریسورس میں ہم دنیا کو انتالیس بڑا ملک ہیں ایکسپورٹ میں و بڑا ملک ہیں رقبے کے لحاظ سے دنیا کا چھتیسواں ملک ہیں جیو ڈی پی کے لحاظ سے دنیا کا سینتالیسواں فوجی لحاظ سے چھٹا فوجی اخراجات کے لحاظ سے پینتیسواں اور آبادی کے لحاظ سے دنیا کا چھٹا بڑا ملک ہے ہمارے پاس دنیا کے بہترین نہری نظام ہیں اور ہم ایٹمی لحاظ سے دنیا کی ساتویں بڑی قوت ہیں اس کے علاوہ اس ملک میں ٹیلنٹ بھی ہے بہترین دماغ بھی ہے قابلیت بھی ہے ڈاکٹر بھی ہے قابل ترین انجینئرس بھی ہیں یہاں کے لوگ محنتی بھی ہیں اٹھارہ ہی اٹھارہ اٹھار گھنٹے کام کرنے والوں لوگوں کی کمی بھی نہیں ہمارے ہاں لوگ اربوں ڈالر کے مالک بھی ہیں اس ملک میں دریا بھی ہیں سمندر بھی ہیں قا... دیو قامت پہاڑ بھی ہیں بلکات نالے بھی ہیں اس ملک میں گلیشیئرز بھی ہیں سبھی جیسے گرم ترین علاقے بھی ہیں سن... نسل کے پرندے بھی ہیں جانور بھی ہیں لہلحاتے کیت بھی ہیں صحرا بھی ہیں تل بھی ہے ہر قسم کے درخت اور پودے بھی ہیں اور قدرت نے اس ملک کو چار موسموں سے بھی نواز رکھا ہے غرض قدرت نے اس ملک میں کسی چیز کی کمی نہیں چھوڑی ہمارے پاس دنیا کی ساری نعمتیں ہیں لیکن اگر کمی ہے تو صرف, اور, صرف کی اور بہترین لیڈرشپ کی اس ملک کو صرف مخلص اور نکنیت قیادت کی ضرورت ہے میں نے یہ سارے حقائق اس لیے آپ کے سامنے رکھے ہیں تاکہ آپ کو پتہ چل سکے کہ یہ عرض وطن نے اہمیت کی حامل ہے اس پر قدرت کی کس قدر فیاضی ہے اور یہ بھی حقیقت ہے ہمارے پاس دنیا کے بہترین ڈاکٹرز ایجوکیٹرز اور قابل ترین انجینئرز بھی ہیں دانشور بھی ہیں بلا کے محنتی لوگ بھی ہیں اور ماہرین ارضیات کی بھی اچھی خاصی تعداد ہے لیکن اس سب کے باوجود ہم اور ہماری حکومت نے پانچ سو ارب ڈالر سے زائد سونے پر کھاپر کے ذخائر غیر ملکی کمپنیوں کو بہاؤ بیچ دیے آپ غور کریں انیس سو اٹھہتر انیس سو اناسی میں یہ ذخائر چگ کے پہاڑوں میں دریافت ہوئے لیکن آج تک ہم ان سے استفادہ نہیں کر سکیں سوال یہ ہے جو ملک دنیا کی سادگی بڑی قوت ہے جس کے پاس جدید ترین میزائل ہوں ٹینڈر طیارے ہوں دنیا کی بہترین فوج ہوں قابل ترین انجینئر ہوں اور گولڈ میڈلسٹ انجینئر ہوں ملک میں کربو ڈالر کے ذخائر غیر ملکی کمپنیوں کے حوالے کر دیے جائیں تو یہ ہمارے لیے لمحہ فکریہ ہونا چاہیے یہ ہماری کم عقلی ہے کہ ہم نے انیس سو تریانوے میں ان ذخائر کو ایک آسٹریلوی کمپنی بی ایچ پی کو فروخت کر دیا ماہرین نے اندازہ لگایا یہ حد دو سو ارب ڈالرز ماہیت کے ذخائر ہیں اور اس میں سے بلوچستان حکومت نے صرف پچیس فیصد ملے گا یہ معاہدہ طے پا گیا ہمیں مند ہونا چاہیے اس بارے میں ہمیں فکر مند ہونا چاہیے ہمارے حکمرانوں ہمارے لیڈرشپ نے ہمیں دباؤ برباد کر دیا ہے تھینک یو لسننگ تھینک یو فار لسن تھینک یو